बड़ी खबर आ गई। सदर जरदारी शदीद नाराज, क्या हुकूमत गिरने वाली है? नाजरीन, क्या सियासी इत्तेहादियों के दरमियान बढ़ती हुई दरारें इस बार हुकूमती निजाम को हिला देंगी? आज हम बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान बढ़ती कशीदगी की। जी हाँ, वही दो बड़ी जमातें जो हुकूमत में इत्तेहादी हैं मगर एक दूसरे पर इल्जामात की बौछार करती नजर आ रही हैं। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी की हिदायत को क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है और पीपल्स पार्टी की क़यादत ने हुकूमत से अलहदगी के इशारे क्यों दिए हैं? क्या ये हुकूमत के खात्मे की शुरुआत है? पाकिस्तानी सियासत की इस पेचीदा सूरत हाल को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिए। आइए आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताते हैं। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सेनेटर सलीम मांडवी वाला ने एक धमाका खेज इंकिशाफ किया है। उनका कहना है कि सदर जरदारी की जानिब से जारी करदा हिदायत पर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस अमल नहीं कर रहा। अगर सदर की हिदायत को नजरअंदाज किया जा रहा है तो निचली सतह पर क्या हाल होगा? इमरान खान शदीद बरहम, वही हुआ जिसका डर था। बड़े फैसले हो गए। नजम सेठी की चिड़िया बड़ी खबर ले आई। अली अमीन गंडापुर का सदारत से हटाया जाना किसी बड़ी तब्दीली का इशारा है। इसकी वजूहात क्या हैं? क्या किसी से राबते उनका कसूर हैं? बुशरा बीबी उनसे खफा हैं या वाकई गवर्नेंस के मामलात हैं? इन अहम सवालात पर अपना तज्जिया पेश करते हुए नजम सेठी ने कहा, मेरे ख्याल में ये सारे मामलात हैं लेकिन बुशरा बीबी का मामला ज्यादा सीरियस है। इमरान खान पीटीआई से शदीद बरहम है लेकिन अली अमीन गंडापुर की तवज्जो हुकूमत चलाने की तरफ भी नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में सियासी कशमकश चल पड़ी है। सबको इल्म था कि अली अमीन गंडापुर का पत्ता कट जाएगा और ये ज्यादा देर तक सरवाइव नहीं कर पाएंगे, जबकि शेख वक्कास अकरम की भी छुट्टी हो चुकी है। जुनेद अकबर को न सिर्फ पीटीआई की सूबाई सदारत बल्कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन भी बना दिया गया। स्टेट बैंक ने नई साल की पहली मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। स्टेट बैंक ने मुल्क में शरह सूद में 1% कमी कर दी। नई मॉनेटरी पॉलिसी के ऐलान के बाद मुल्क में शरह सूद 13 से बढ़कर कम होकर 12% पर आ गई। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना था कि पिछले माह मुल्क में महंगाई की शरह 4.1% पर आ गई। करंट अकाउंट खसारा 1 अरब 2 करोड़ 10 लाख डॉलर सरप्लस रहा। मुल्क में मजमूई तौर पर ज़र मुबादला ज़खायर 16.19 अरब डॉलर हैं। चंद माह में बिजली के नरखों में बड़ी कमी आएगी। बिजली के नर्ख कम नहीं होंगे तो इंडस्ट्री ज़राअत तरक्की नहीं कर सकती। इस्लामाबाद में बैनुल अक़वामी मयार के होटल की इफ्तिताही तकरीब खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मेरा बस चले तो पाकिस्तान में टैक्स रेट 15% कम कर दूँ। यह IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा। पाकिस्तान को अपने पैरों पर जल्द खड़ा करेंगे। हुकूमत की मेहनत रंग ला रही है। किसी को भी गैर जमहूरी रवैयों से तरक्की की राह में रुकावट नहीं डालने देंगे। मुज़ाकरात से इनकार पर कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचता है। वज़ीर-ए-आज़म की हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म को मुज़ाकरात की तफसीलात से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा, सियासी जमातों के आपस में राब्ते और मुज़ाकरात जमहूरियत की रूह है। पाकिस्तान को हंगामों, महाज़राई और तसादुम की नहीं, मुफ़ाहमत और हम आहंगी की ज़रूरत है। सेनेट कमेटी बराए दाखिला ने पीका एक्ट में तरमीम की मंजूरी दे दी। सेनेट निकामा कमेटी बराए दाखिला का सेनेटर फैसल सलीम की सदारत में इजलास हुआ। बिल पर तजावीज़ के लिए वक्त ही नहीं दिया गया। फेक न्यूज़ की तशरीह बहुत मबहम है। इस बिल में बहुत सी खामियां हैं। सहाफ़ती तंजीमों के एतराज़ात। चेयरमैन कमेटी ने सहाफ़ती तंजीमों से अपनी तहरीरी सिफारिशात पेश न करने पर सवालात उठा दिए। सेनेटर्स कामरान मुर्तज़ा ने भी पीका बिल की मुखालिफत कर दी। पीका एक्ट तरमीम के खिलाफ PFUJ का एहतजाज का ऐलान। सदर PUFUJ अफजल भट्ट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मंगल से आज़ादी सहाफ़त की तहरीक शुरू कर रहे हैं। पीका एक्ट के खिलाफ मुल्क भर में एहतजाज करेंगे। तमाम छोटे बड़े शहरों में सेमिनार और रैलियां होंगी। सियासी जमातों को भी शामिल करेंगे। मुशावरत तो दूर की बात, बिल की कॉपी भी नहीं मिली। हुकूमत को लगता है धौंस और धांधी के जरिए मीडिया को बिल्डोज कर लेगी।
پیکا ایکٹ میں ترامیم آئین کی خلاف ورزی ہے، یہ بل ڈریکونین قانون ہے۔ سینیٹر علی ظفر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا متنازع پیکا ایکٹ میں فیک نیوز کی بھی ایک نئی تشریح کی گئی۔ نئی تشریح سے اظہار رائے کو اس طرح کچلا جائے گا کہ جمہوریت ختم ہو جائے گی۔ غلط یا جعلی خبر کی کوئی وضاحت نہیں کی گئی، معاملہ گھمبیر ہو گیا۔ مانتے ہیں جعلی خبروں کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا ہم بنیادی حقوق، صحافی برادری اور آزادی صحافت کے ساتھ ہیں۔ وزیراعظم کی زیر صدارت انسانی اسمگلنگ کے سدباب کے لیے ٹاسک فورس کا پہلا اجلاس، وزیراعظم کی قانونی فریم ورک کو مزید مضبوط بنانے کی ہدایت۔ وزیراعظم نے کہا قانونی فریم ورک کو مزید مضبوط بنانے کے لیے وزارت داخلہ وزارت قانون و انصاف سے تعاون کرے۔ فیڈرل پروزیکیوشن ایکٹ 2023 پر عمل درآمد تیز کیا جائے۔ وزیراعظم کی انسانی اسمگلنگ کے قصوروار اشتہاری مجرمان کے ریڈ وارنٹ جاری کرنے کی ہدایت۔ ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نظر عباس کی انٹرا کورٹ اپیل واپس لینے کی بنیاد پر کیس نپٹا دیا گیا۔ بینچ کی اکثریت انٹرا کورٹ اپیل نپٹانے کی وجوہات دے گی۔ عدالت کے ریمارکس، جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا کیا آپ اپیل واپس نہیں دعویٰ واپس لے سکتے ہیں؟ دو رکنی بینچ نے تو چیف جسٹس کو بھی توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیا ہے۔ کیا توہین عدالت کا ملزم اب فل کورٹ بنائے گا؟ فیصلے کے مطابق کمیٹی ارکان بھی توہین عدالت کے مرتکب ہیں۔ ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت کیس اہم پیش رفت، عدالت نے توہین عدالت کیس ڈسچارج کر دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل دو رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ عدالت نے ریمارکس دیا ایڈیشنل رجسٹرار نے جان بوجھ کر عدالتی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی، توہین عدالت کا نوٹس واپس لیا جاتا ہے۔ دونوں ججز کمیٹیز کے اختیار پر فل کورٹ تشکیل دینے کے لیے فائل چیف جسٹس پاکستان کو بھجوا دی۔ جی ایچ کیو حملہ کیس بانی پی ٹی آئی کی بریت کی درخواست مسترد، درخواست بریت کی سماعت اے ٹی سی جج امجد علی شاہ نے کی۔ پروزیکیوٹر نے موقف اختیار کیا، مقدمے کا ٹرائل جاری ہے، 12 گواہان کی شہادت ریکارڈ ہو چکی۔ درخواست بریت کی سماعت مناسب نہیں، پروزیکیوشن کو شہادت ریکارڈ کرانے کا موقع دیا جائے۔ شیخ رشید کی درخواست بھی اے ٹی سی نے مسترد کی۔ ہائی کورٹ نے بھی ٹرائل کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا۔ £190 ملین کیس فیصلے کے خلاف اپیلیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر۔ بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کے خلاف وکیل خالد یوسف اپیلیں دائر کی۔ عدالت سے 17 جنوری کا فیصلہ کالعدم قرار دینے اور دونوں ملزمان کو بری کرنے کی استدعا کی گئی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ نیب نے اختیارات کا غلط استعمال کیا، این سی اے حکام کو تفتیش میں شامل نہیں کیا گیا، استغاثہ شواہد پیش کرنے میں ناکام رہی، اسی لیے سزا کالعدم قرار دی جائے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا پی ٹی آئی دھڑے بندی کا شکار ہے، چاہتے ہیں پی ٹی آئی مذاکرات کی میز پر آئے، پی ٹی آئی جو پروپیگنڈا کر رہی ہے وہ بند کرے۔ دنیا کی تاریخ کا بڑا ہاؤسنگ پروجیکٹ سندھ میں بن رہا ہے۔ سندھ واحد صوبہ ہے جو 21 لاکھ لوگوں کو گھر بنا کر دے رہا ہے۔ دنیا میں ایسا کوئی علاقہ نہیں جہاں 21 لاکھ لوگوں کے لیے گھر بن رہے ہوں۔ کوئی بھی بیوروکریٹ جس نے ماسٹر کیا ہو وہ بھی وائس چانسلر بن سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی چینی بی جے آئی گروپ کے چیئرمین وانگ جی این سے ملاقات، کینسر کے علاج اور جدید جینیاتی تحقیق کے لیے ایم او یو پر پیش رفت سے متعلق تبادلہ خیال۔ نواز شریف کینسر ہسپتال میں جین سیکوینسنگ یونٹ قائم کرنے پر بھی اتفاق۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا بی جے آئی اور پنجاب حکومت کا اشتراک شعبہ صحت میں گیم چینجر ثابت ہوگا۔ پنجاب میں کینسر کی تشخیص اور علاج کے لیے جدید جینیاتی ٹیکنالوجی استعمال کی جائے گی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی بانی پی ٹی آئی پر تنقید، کہتی ہیں بانی پی ٹی آئی نے علی امین کو استعمال کر کے پھینک دیا، انہیں وفاق کی اکائیوں کو کمزور کرنے کا انعام ملا۔ ایک وزیر اعلیٰ کو دوسرے صوبے پر چڑھائی کرنے کا حکم دے کر فارغ کیا گیا۔ انہوں نے کہا بانی کی فطرت میں کسی سے وفاداری ہے ہی نہیں، وہ اپنے دوستوں، کارکنان اور ساتھیوں کو ذاتی فائدے کے لیے استعمال کر کے ٹیشو پیپر کی طرح بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں۔
ملتان کے علاقہ حامد پور کے قریب گیس باؤزر میں خوفناک دھماکہ، 6 افراد جم حق 39 سے زائد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق گیس کی غیر قانونی ریفلنگ کے دوران باؤزر دھماکے سے پھٹ گیا۔ دھماکے میں قریبی علاقے میں موجود درجنوں مویشی بھی ہلاک، متعدد جھلس کر زخمی ہو گئے۔ دھماکے کی زد میں آ کر درجنوں مکانات بھی تباہ۔ جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات کا عمل شروع کر دیا گیا۔ اور رحمتوں اور برکتوں والی رات شب معراج آج مذہبی عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے۔ ملک بھر میں مساجد کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ مساجد میں خصوصی محافل اور عبادات کا اہتمام۔ محفل معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نعت خواں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک میں ہدیہ عقیدت اور نعت پیش۔ 27 رجب المرجب کی شب نبی آخر زمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کا شرف عطا کیا گیا۔